أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما أحل الله شيئا أبغض من الطلاق وقال النبي صلى الله عليه وسلم أبغض الحلال إلى الله الطلاق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دین اسلام عطا فرمایا ہے وہ عین فطرت کے مطابق اور انسان کی طبیعت اور مزاج کے مطابق ہے اور قرآن کریم کے اندر اللہ نے ارشاد فرما دیا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّذِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ کہ اللہ نے اسی دین اسلام پر اس فطرت اسلام پر انسان کو پیدا فرمایا ہے اور اللہ کی تخلیق میں اللہ کی بناوٹ کے اندر کوئی بھی تبدیلی نہیں ہوگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحفظانہ او ینسغانہ او یمجسانہ کہ ماں کے پیٹ سے جو بچہ اس دنیا کے اندر آتا ہے تو فطرت اسلام پر اس کو پیدا کیا جاتا ہے وہ اسلام اور ایمان کی صلاحیت اور استعداد کو لے کر آتا ہے اگر اس کے اوپر مخالف ماحول نہ چڑھے اگر اس کو یہودیت کا نصرانیت کا مجوسیت کا یا صابیت کا یا مشرکانہ اور کافرانہ ماحول نہ ملے تو وہ ایک اللہ کا پرستار ہوگا اور ایک اللہ کی پوجا کرنے والا وحدانیت اور توحید کا ماننے والا ہوگا لیکن جس ماحول کے اندر وہ پیدا ہوتا ہے اور جیسا اس کو ماحول ملتا ہے وہ ماحول اس کے اوپر چڑھ جاتا ہے اور اس کا رنگ اس کے اوپر غالب آ جاتا ہے ورنہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو فطرت اسلام پر پیدا فرمایا ہے اور قرآن کریم کے اندر اس کا ذکر احادیث شریفہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تو دین اسلام یہ انسان کی فطرت کے مطابق اور طبیعت کے مطابق اسی طرح اللہ نے جو ہمیں دین اسلام کے اندر احکام عطا فرمائے ہیں وہ تمام کے تمام فطری احکام ہیں اور اس کے اندر انسان کے لیے بے شمار مصلحتیں اور حکمتیں ہیں اور اللہ نے کسی انسان کو اس کی طاقت اور وسعت سے زیادہ مکلف نہیں بنایا جو اس کے بس میں ہے اور جس پر عمل کرنا اس کے لیے ممکن ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو ایسے ہی احکام عطا فرمائے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا کسی کو بھی اللہ تعالیٰ اس کی طاقت اور اس کی وسعت سے زیادہ مکلف نہیں بناتا لہٰذا جب اللہ نے ہمیں دین اسلام عطا فرمایا اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے مزاج اور طبیعت کے مطابق احکام عطا فرمائے انہی احکام میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حکم نکاح کا اور طلاق کا عطا فرمایا ہے انسانوں میں اور حیوانوں میں یہی فرق ہے کہ انسانوں حیوانوں کے اندر حیا نہیں شرم نہیں پردہ نہیں حجاب نہیں اپنی خواہش نفسانی کو پورا کرنے کے لیے کوئی ضابطہ نہیں کوئی قانون نہیں لیکن اللہ نے جو فرق عطا فرمایا ہے سب سے بڑا فرق کہ انسانوں کے اندر حیا رکھی ہے شرم رکھی ہے حجاب رکھا ہے اور پردہ رکھا ہے اور خواہش نفسانی کو اور اپنے نفسانی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اللہ نے ایک بہترین ضابطہ اور بہترین قانون عطا فرمایا ہے اور وہ قانون ہے نکاح کا قانون لہٰذا اللہ نے مسلمانوں کو اور انسانوں کو اپنی خواہش نفسانی کے پورا کرنے کے لیے نکاح کا ضابطہ عطا فرمایا
اور یہ نکاح کا ضابطہ اور قانون ایسا ہے کہ جو اس میں بندھ جائے تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ یہ ایسا اٹوٹ رشتہ ہو اور ایسا بندھن ہو جس کے اندر کبھی انقطاع نہ ہو، کبھی یہ نہ ٹوٹے، بلکہ یہ ہمیشہ ہمیشہ رہے۔ جب انتقال ہو تو اس حالت میں ہو کہ دونوں کے دونوں اس نکاح کے اندر بندھے ہوئے ہوں، اس لیے کہ دو عبادتیں ایسی ہیں کہ جو اس دنیا سے عالم جنت تک عالم آخرت تک جائیں گی، ایک ایمان کی دولت ہے اور دوسرے نکاح کی عبادت ہے، اور اللہ نے اس لیے اس کو مشروع قرار دیا ہے کہ یہ نکاح کبھی ٹوٹنے نہ پائے، اور اس لیے تمام معاملات سے یہ نکاح کا معاملہ الگ، اور اس کے اندر جب نکاح کا معاملہ ہوتا ہے تو دو گواہ مقرر ہوتے ہیں، ایجاب و قبول ہوتا ہے، برکت کے لیے نکاح بھی پڑھایا، خطبہ بھی پڑھا جاتا ہے، قرآن کریم کی آیات اور حدیث شریف کی تلاوت بھی کی جاتی ہے۔ تو یہ ایسا نکاح رشتہ ہے کہ جس کے اندر کبھی بھی انقطاع نہ ہو اور ٹوٹنے نہ پائے، لیکن بسا اوقات اس کے اندر ایسے اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں، کبھی میاں بیوی کے درمیان مزاج کی ہم آہنگی نہیں ہوتی، مطابقت نہیں ہوتی ہے، اس لیے اس کے اندر یہ مصلحت سمجھی جاتی ہے کہ اگر اس نکاح کو اور اس رشتے کو باقی رکھا گیا تو بجائے اتحاد اور اتفاق کے شدید اختلاف اور انتشار پیدا ہوگا، اس لیے قرآن کریم کے اندر اللہ نے اس کی الہیدگی کا ایک طریقہ اور ایک ضابطہ اور ایک قانون عنایت فرمایا ہے کہ اس کے مطابق تم اس رشتے کو ختم کر سکتے ہو اور نکاح کو ختم کر سکتے ہو، اور نکاح کو ختم کرنے والا لفظ یہ طلاق ہے، خلع ہے، فسخ نکاح ہے۔ طلاق کے معنی آتے ہیں چھوڑنے کے، اصطلاح شریعت کے اندر طلاق کے معنی آتے ہیں جو قید نکاحی ہے، نکاح کی وجہ سے جو قید و بند ہے، اس طلاق کی وجہ سے اس نکاح کی قیدوں کو اٹھا دینا اور ختم کر دینا، اس لیے کہ جب طلاق واقع ہو جاتی ہے تو نکاح کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، اب شوہر کے ذمے نان و نفقہ نہیں ہوگا، شوہر کے ذمے سکنا اور گھر نہیں ہوگا، اسی طرح بیوی کے لیے اس کی اطاعت اور فرما برداری کرنا یہ اب اس کے اوپر واجب نہیں رہے گا، نکاح عدت گزرنے کے بعد وہ کسی اور سے بھی نکاح کر سکتی ہے، شوہر کی اجازت کے بغیر وہ کہیں آ بھی جا بھی سکتی ہے کیونکہ وہ اس کا شوہر نہیں رہا ہے۔ تو اس طلاق کے ذریعے نکاح کی قیدیں اور بندشیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ نکاح تو اس لیے مشروع قرار دیا تھا کہ یہ کبھی نہ ٹوٹے اور دونوں کے دونوں بندھے رہیں، اس لیے کہ اس نکاح کی وجہ سے ایسی محبت پیدا ہو جاتی ہے کہ دنیا کے اندر کسی اور رشتے کی وجہ سے اتنی پیار اتنی محبت پیدا نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم نکاح کی ذرا نکاح کی طرح دو کے درمیان محبت کرنے والی کسی چیز کو نہیں پاؤ گے، اس کی وجہ سے اتنی محبت ہو جاتی ہے، پھر دو خاندانوں کے درمیان الفت اور محبت پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے یہ نکاح ہمیشہ باقی رہنا چاہیے۔ اب اگر اختلاف پیدا ہو جائے، ناچاقی پیدا ہو جائے، تو پھر قرآن کریم کے اندر اس کو بیان کیا گیا، طریقہ بتایا، واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع واضربوہن، کہ اگر تم اپنی بیویوں سے نافرمانی کا اندیشہ کرتے ہو اور وہ تمہاری نافرمانی کرتی ہے تو سب سے پہلے اپنی بیویوں کو سمجھاؤ، ان کو نصیحتیں کرو، شوہر کے حقوق بتلاؤ، آخرت کا ڈر ان کے دل میں پیدا کرو، اللہ کا خوف ان کو دلاؤ، اور نکاح کی عظمت اور فضیلت اور نکاح کی برکتوں کے بارے میں ان کو بتاؤ، شاید وہ تمہاری اطاعت اور فرما برداری پر آمادہ ہو جائے۔ لیکن اگر اس کے باوجود اس کی سمجھ میں نہیں آتا ہے تو پھر قرآن کریم کے اندر بیان کیا کہ واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع، کہ اب تم الگ بستر کر دو، تم الگ سو، وہ الگ سو، اگر اس کے اندر حیا ہے اور کسی درجے میں اپنے شوہر کے لیے الفت اور محبت ہے تو کبھی بھی اس کو وہ برداشت نہیں کرے گی کہ ایک گھر کے اندر رہتے ہوئے شوہر بستر الگ کر لے اور اب الگ سونے لگے۔ اگر اس کے اندر ذرہ برابر بھی محبت ہوگی، غیرت ایمانی ہوگی، تو وہ تمہیں منانے کی کوشش کرے گی اور پھر تمہاری زندگی پیار اور محبت کے ساتھ، خوشگواری کے ساتھ گزرنے لگے گی۔ لیکن اس کے باوجود بھی اگر وہ باز نہیں آتی ہے تو تیسرا مرحلہ قرآن کریم نے بیان کیا ہے، وَاضْرِبُوهُنَّ، اب ادب سکھانے کے لیے
ہلکی پھلکی اس کی پٹائی بھی کرو، لیکن یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ بہت سارے احکام شریعت سے ناواقف لوگ حقیقت میں جلاد اور ظالم ہیں۔ اللہ نے اس کو صنف نازک اور کمزور بنایا ہے، اور یہ آسمانی تحفہ ہے، یہ جنت کا میوہ ہے۔ اس عورت کو اللہ نے اس دنیا کے اندر پیدا نہیں کیا، بلکہ اللہ نے اس کو عالم جنت کے اندر پیدا کیا ہے، اور عالم جنت کے اندر تمام آرائشیں، زیبائشیں، تمام نعمتیں، ہر طرح کا عیش و آرام۔ لیکن حضرت آدم کا پھر بھی جینا لگا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت آدم ہی کے پہلو سے اور ان کی پسلی سے تمثیلاً حضرت حوا کو ان کی دل لگنی کے طور پر، ان کی دل جمعی کے طور پر، تسکین خاطر کے طور پر پیدا فرمایا ہے۔ تو اللہ نے جنت کے اندر پیدا فرمایا، پہلو سے پیدا فرمایا، اس بات کے اندر اشارہ ہے کہ دیکھو یہ جنت کا میوہ اور جنت کا پھل ہے، اس کی قدر کرو۔ اس کے اندر اشارہ یہ ہے کہ اس کو پہلو سے پیدا کیا گیا ہے، مائیں پسلی سے جدھر دل ہوتا ہے، لہٰذا یہ ظلم کا تختہ مشق بنانے کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ پہلو سے اور دل سے لگانے کی چیز ہے۔ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اللہ نے اس کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ تم اس کے ذریعے سکون حاصل کرو۔ تو اللہ نے اس عورت کو عالم جنت کے اندر پیدا فرمایا، ظلم و ستم کا تختہ مشق بنانے کے لیے نہیں۔ لیکن جب اس مرحلے پر آتا ہے تو کتنے لوگ شریعت کو بھول کر جلاد اور ظالم بن جاتے ہیں، اور پھر عورت کی اس طرح پٹائی کرتے ہیں جس طرح جانوروں کی پٹائی کی جاتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی ہے اور منع فرمایا ہے۔ تیسرے مرحلے پر جب عورت کو سمجھانے کی ضرورت پیش آئے تو اپنے رومال کا ذرا کوڑا جیسا اسے موڑ لے اور ہلکے سے اس کے بدن پر اس طرح مار دیا کرے۔ مارنے کی ضرورت پیش آئے تو مسواک ہو، مسواک کے ذریعے اس کے بدن کو چھوا دے اور مسواک سے اس کے بدن کو مار دے۔ اس سے ناگواری کا اظہار کرنا مقصد ہے، اپنی خفگی کا اظہار کرنا مقصد ہے۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کی ہڈیاں توڑ دی جائیں، یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کی کھال پر، اس کے بدن پر نشان پڑ جائیں، بلکہ مرد اپنی ناراضگی کا اظہار کر دے، مارنے کا مطلب یہ ہے۔ تو یہ تین مرحلے قرآن کریم نے بیان کیے۔ سب سے پہلے نصیحت کرو، نصیحت سے باز نہیں آتی ہے تو بستر الگ کر دو، اس سے بھی باز نہیں آتی ہے تو مسواک سے، یا رومال سے ہلکے طریقے پر تادیب ادب سکھانے کے لیے اس کی پٹائی بھی کی جا سکتی ہے۔ اس پر بھی اگر باز نہیں آتی ہے تو حکم من اہلہ و حکم من اہلہا، قرآن میں بیان کیا کہ اب ایک آدمی جو عقل مند ہو، سمجھدار ہو، محبت رکھنے والا ہو، دلوں کو جوڑنے والا ہو، وہ ایک ایسے آدمی کا انتخاب مرد کے خاندان سے کیا جائے، اور ایک ایسے ہی آدمی کا انتخاب عورت کے خاندان سے کیا جائے۔ اور قرآن کریم میں گھر کے اندر اور خاندان کے آدمی کا تذکرہ کیا گیا کہ باہر کا آدمی فیصلے کے لیے اور سمجھانے کے لیے نہ بلاؤ۔ اس کے اندر بھی حکمت یہ ہے کہ اگر تم باہر سے کوئی آدمی بلاؤ گے تو ہو سکتا ہے اس کے دل میں ہمدردی نہ ہو۔ 100 میں 2 آدمی ایسے ملیں گے جو تم سے محبت کرنے والے، تمہاری عزتوں کا خیال رکھنے والے، تمہارے دلوں کو جوڑنے والے اور اتحاد اور اتفاق کی کوششیں کرنے والے، ورنہ 98% لوگ ایسے کہ جو تماشا بھی ہوتے ہیں، مزہ دیکھتے ہیں، پگڑیاں اچھالتے ہیں، اندر کی باتیں چوراہوں پر آ کر، ہوٹلوں کے اوپر آ کر، دوست احباب کی مجلسوں کے اندر کرتے ہیں اور لوگوں کی عزتوں سے کھیلتے ہیں۔ اس لیے قرآن کریم نے اس نبض کو سمجھا ہے، اور اللہ نے اس نبض پر ہاتھ رکھ کر یہ فرما دیا کہ دیکھو ایک آدمی مرد کے خاندان سے، ایک آدمی عورت کے خاندان سے، اب مصالحاتی پہلو اس کے اندر تلاش کرے، اور حتی الامکان اس رشتے کو مضبوط کرنے کی اور اتحاد اور اتفاق پیدا کرنے کی اور میاں بیوی کے اندر نباہ کرنے کی کوششیں پیدا کرے، کوششیں کرے۔ لیکن اس پر بھی اگر ان کے درمیان نباہ نہیں ہوتا ہے، اتحاد اور اتفاق پیدا نہیں ہوتا ہے، تو اب یہ ایسا مرحلہ آ جاتا ہے کہ اب اس نکاح کو باقی رکھنے میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ پھر اتحاد اتفاق کی بجائے شدید اختلاف پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے اب مصلحت یہی ہے کہ دونوں کے درمیان جدائیگی پیدا کر دی جائے، دونوں کو الگ کر دیا جائے۔ اور قرآن کریم میں بیان کر دیا گیا وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، اگر مرد اور عورت اور میاں بیوی کے درمیان تفریق کر دی جائے مصلحتاً، تو اللہ تعالیٰ دونوں کو بے نیاز کر دے گا۔
اس مرد کے لیے کوئی دوسری عورت عطا فرما دے گا اور اس عورت کو دوسرا کوئی مرد عطا فرما دے گا، اللہ تعالیٰ دونوں کو ایک دوسرے سے بے نیاز کر دے گا۔ تو اب باقی رکھنے میں شدید اختلاف اور انتشار کا اندیشہ ہوتا ہے۔ اب قرآن کریم میں اس آخری مرحلے کے اندر یہ رہنمائی کی گئی ہے کہ اب دونوں کے درمیان علیحدگی کر دی جائے، لیکن بلا وجہ اگر علیحدگی کی جائے، چاہے مرد کی طرف سے ہو یا عورت کی طرف سے ہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی ضمیروں کو، دلوں کو جھنجھوڑا ہے اور فرمایا کہ دیکھو، ما احل اللہ شیئن ابغض من الطلاق، جتنی اللہ نے حلال چیزیں پیدا کی ہیں اور حلال قرار دی ہیں، ان میں سب سے زیادہ قابل نفرت، سب سے زیادہ مبغوث ترین اگر کوئی چیز ہے اللہ کے نزدیک تو وہ طلاق ہے۔ اس لیے کبھی طلاق کے پاس مت جانا، بلا وجہ کسی کو طلاق مت دینا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابغض الحلال الى اللہ الطلاق، حلال چیزوں میں سب سے زیادہ قابل نفرت اللہ کے نزدیک اگر کوئی چیز ہے تو وہ طلاق ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایما امراۃ سالت زوجہا طلاقا فحرام علیہ راہیۃ الجنہ، جو عورت اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرتی ہے بانٹ بانٹ کر کے، مجھے طلاق دو، میں اس گھر میں رہنا نہیں چاہتی، مجھے اس گھر کے اندر کچھ نہیں ملا، جب سے آئی ہوں چند ٹھیکڑوں لیتڑوں چند چھیتڑوں کے سوا ملا ہی کیا ہے، چین اور سکون اس گھر کے اندر نصیب نہیں ہوا، مجھے طلاق دو۔ بلا وجہ کوئی عورت اپنے شوہر سے اگر طلاق کا مطالبہ کرتی ہے، اللہ نے اس کے اوپر جنت کی خوشبو کو بھی حرام قرار دے دیا۔ اس لیے کوئی عورت اپنے شوہر سے بلا وجہ طلاق کا مطالبہ نہ کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث کے اندر اس کی مذمت بیان کی، یہاں تک کہ جو آدمی اپنی بیوی کو بلا وجہ طلاق دیتا ہے، اللہ عرش الہی بھی لرز جاتا ہے اور کانپ جاتا ہے، یعنی اللہ کا غضب، اللہ کے غضب کا اس طرح اظہار ہوتا ہے کہ اللہ کے جلال اور اللہ کے غضب کی وجہ سے بھی اس قابل نفرت اور مبغوث ترین فعل کی وجہ سے اللہ کا عرش ہل جاتا ہے۔ اس لیے بلا وجہ کوئی آدمی کسی عورت کو طلاق نہ دے۔ لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ پہلا مرحلہ نصیحت کا، دوسرا مرحلہ بستر الگ کرنے کا، تیسرا مرحلہ ضرب و تعذیب کا، پھر چوتھا مرحلہ ایک آدمی مرد کے خاندان میں سے، ایک آدمی عورت کے خاندان میں سے، یہ دونوں کے درمیان مصالحت کرائیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر مصالحت نہیں ہوتی ہے تو اب قرآن کریم نے بیان کیا صحیح طریقہ، والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء، اس کے اندر بیان کیا ہے اشارتاً ایک طلاق کو، کہ جس عورت کو طلاق دے دی گئی ہے وہ طلاق شدہ عورت تین ماہواری تک اپنے آپ کو روکے رکھے اور عدت گزارے، صراحتاً نہیں لیکن جو عدت بیان کی ہے وہ ایک طلاق والی عورت کی بیان کی ہے۔ کیوں بیان کیا؟ اس لیے کہ آدمی کبھی غیظ و غضب میں اور کبھی ناراضگی میں، کبھی نفرت کی وجہ سے اور کبھی ماحول سے متاثر ہو کر، اور کبھی باہر سے آیا ٹینشن کے اندر، کبھی ماں باپ کی طرف سے، یعنی کچھ ایسے حالات پیش آ جاتے ہیں جن کی وجہ سے اسے اپنے جذبات پر قابو نہیں رہتا ہے اور وہ طلاق دے دیتا ہے، تو بیان کیا کہ ان حالات میں طلاق مت دو، بلکہ ان تمام مراحل سے گزرنے کے بعد اگر ضرورت پڑے تو ایک طلاق دے دو، یہ طلاق احسن، سب سے اچھی طلاق ہے۔ بلکہ روایات میں آتا ہے صحابہ کرام اس کو پسند کرتے تھے کہ صرف ایک طہر میں، یعنی ایسی پاکی کے زمانے میں جس زمانے میں اس نے اپنی بیوی سے ملاقات نہ کی ہو، ایک طلاق دے دے اور اسی طرح چھوڑ دے یہاں تک کہ اس کی عدت گزر جائے، تو یہ اب اس سے بائی نہ ہو جائے گی، اس کے نکاح سے نکل جائے گی۔ اس کے اندر مصلحت یہ ہے کہ ایک طلاق دینے کے بعد اب تین ماہواری کے اندر اندر اور عدت کے اندر اندر اگر شوہر کو پچھتاوا ہو یا بیوی کو احساس ہو جائے اپنے شوہر کی ناراضگی کا، دونوں میں سے کسی کو بھی ندامت ہو جائے، تو پھر شوہر ایک طلاق کی وجہ سے رجعت کرنے کا، اپنے نکاح میں واپس لانے کا حق رکھتا ہے،
وہ طلاق کی صورت میں جو اس نے اس کی تنبیہ کی ہے یا الہیگی کی صورت پیدا ہو رہی تھی اس کے اندر اپنے پچھتاوے کا کی تلافی کر سکتا ہے، مداوع ہو سکتا ہے، اس سے کہہ دے کہ میں نے تجھ کو اپنے نکاح میں واپس لے لیا، یا شہوت کے ساتھ چھولے، یا اس سے ہم بستر ہو جائے، یا اس سے بوس و کنار کر لے، یہ اس کے نکاح میں لوٹ آئے گی، کوئی پچھتاوے اس کے اندر نہیں ہوگا۔ لیکن دوسرا طریقہ شریعت کے اندر بتایا گیا، سب سے اچھا طریقہ یہی ہے۔ اور جب عدت گزر جاتی ہے تو عدت گزرنے کے بعد اب چونکہ اس کے نکاح سے الگ ہو گئی، اب چاہے تو وہ کسی اور سے بھی نکاح کر سکتی ہے، اور اگر پچھتاوا ہو دونوں میں سے کسی کو یا دونوں کو، اور یہ عورت اپنے پہلے شوہر کی طرف لوٹنا چاہتی ہے یا یہ شوہر بھی اپنی بیوی کو اپنے نکاح میں لانا چاہتا ہے، تو پھر دوسرا نکاح کر لیا جائے، دوسرا نکاح کرنے کے بعد وہ اس کے نکاح میں واپس آ جائے۔ دوسرا طریقہ یہ بتایا، الطلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ، ایک طہر میں ایک طلاق دے دے، لیکن اگر وہ دوسری طلاق بھی دینا چاہتا ہے تو دوسرے پاکی کے زمانے میں جس میں وہ اپنی بیوی سے ملاقات نہ کی ہو اس نے، دوسری طلاق دے دے اور پھر اسی طرح اس کو چھوڑ دے۔ یہ دو طلاقیں دینے کے باوجود بھی اس کو اپنی بیوی سے رجوع کرنے کا حق ہے، عدت کے اندر اندر اپنے نکاح میں واپس لا سکتا ہے، اپنے قول کے ذریعے، اپنے فعل کے ذریعے نکاح میں واپس لانے کا حق ہے۔ لیکن اگر تین ماہواری کا زمانہ گزر گیا اور عدت اس کی اب گزر گئی، تو اب اس کی بیوی اس کے نکاح سے نکل گئی، بائنہ ہو گئی۔ اب اگر وہ عورت چاہے تو کسی کہیں بھی نکاح کر سکتی ہے، لیکن اس صورت میں بھی اگر شوہر کو پچھتاوا ہوا کہ میں نے غلط کیا ہے، یا عورت کو ندامت اور پچھتاوا ہوا کہ میں نے اپنے شوہر کی بات نہیں مانی، میں نے غلط کیا ہے، لہٰذا مجھے اس کے نکاح میں واپس جانا چاہیے، تو عدت گزرنے کے بعد دونوں نکاح نئے سرے سے کر لیں، یہ پھر اس کی بیوی ہو جائے گی اور اس کے نکاح میں لوٹ آئے گی۔ تو اس کے اندر کسی اور کا بستر بنے، کسی اور کے نکاح کے اندر جائے، اس کی ضرورت بالکل نہیں پڑے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تطلق النساء وان اللہ لا يحب الزواقین ولا الزواقات، عورتوں کو طلاق نہ دی جائے، اللہ ان مردوں کو بھی پسند نہیں کرتا جو ذائقہ چکھتے پھرتے ہیں، اور وہ عورتوں کو بھی پسند نہیں کرتا جو ذائقہ چکھتی پھرتی ہیں۔ یعنی جو مرد اپنی بیوی کو طلاق دے دے کہ آج اس سے نکاح کیا، طلاق دے دی، اور پھر کچھ دنوں کے بعد ذائقہ چکھنے کے لیے دوسرے سے نکاح کر لیا، اسی طرح وہ عورتیں جو آج اس کے نکاح میں اور کچھ دنوں کے بعد کہا طلاق دو مطالبہ کرتی ہیں، اور پھر طلاق لینے کے بعد عدت گزر گئی پھر کسی اور کے نکاح میں چلی گئیں، اور پھر اس سے طلاق کا مطالبہ پھر کسی اور سے نکاح کر لیا، یہ ذائقہ چکھنے والے مرد اور ذائقہ چکھنے والی عورتیں، اللہ ان سے اپنی نفرت کا اظہار کرتا ہے اور فرماتا ہے، حضور نے فرمایا اللہ ایسے مرد اور عورتوں کو پسند نہیں کرتا۔ لہٰذا اگر یہ دو طریقے اختیار کیے جاتے ہیں کہ صرف ایک ہی طلاق دے دی جائے، مقصد حاصل ہو گیا، وہ اس کے نکاح سے نکل جائے گی، پچھتاوا ہو تو اس کے نکاح میں پھر واپس آ سکتی ہے، عدت کے اندر اندر اپنے نکاح میں رجوع کر سکتا ہے، عدت گزرنے کے بعد دوسرا نکاح ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر دوسرا درجہ اور دوسرا مرحلہ بھی طے کر رہا ہے وہ، تو سمجھو اس نے یہ نکاح کو توڑنے والی تین کڑیاں تھیں۔ اگر ایک طہر میں باقی کے زمانے میں ایک طلاق دی، ایک کڑی کو توڑ دیا، دو باقی رہ گئی، اور عدت گزرنے کے بعد مقصد حاصل ہو جائے گا کہ دونوں الگ ہو گئے۔ لیکن اگر وہ دو طلاقیں دینا چاہتا ہے تو ایک باقی کے زمانے میں ایک طلاق، دوسرے باقی کے زمانے میں دوسری طلاق، اب دو کڑیاں توڑ دی ہیں، ایک کڑی رہ گئی ہے۔ لیکن اگر دو کڑیاں توڑ چکا ہے اور عدت ابھی باقی ہے، تب بھی وہ اپنی بیوی کو عدت کے اندر اندر نکاح میں لا سکتا ہے، رجعت کر سکتا ہے، اور عدت گزر گئی تو پھر نکاح کے ذریعے واپس لا سکتا ہے۔ لیکن اگر فَإِن طَلَّقَهَا، اگر اس نے تیسری بھی طلاق دے دی، فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ، اب اس کے بعد حلال نہیں ہے، اس کے اوپر حرام ہو گئی۔ اب اگر وہ عدت کے اندر رجعت کرنا چاہے تو رجعت کا حق بھی اس کو حاصل نہیں ہے، وہ تینوں درجے حاصل کر چکا ہے، تینوں کڑیاں توڑ چکا ہے، اور اگر عدت گزرنے کے بعد بھی نکاح کرنا چاہے، اس کے اوپر حرام ہو چکی ہے، اب صرف نکاح کے ذریعے وہ حلال نہیں ہوگی، حتیٰ تنکہ زوجاً غیرہ، یہاں تک کہ وہ کسی اور سے نکاح کرے،
وہ اپنی مرضی سے جس سے چاہے نکاح کرے۔ اب اس کے شوہر کا انتقال اگر ہو گیا اور پھر وہ چاہے اس کے نکاح میں آنا یا یہ چاہے نکاح میں لانا تو پھر اثر نو نکاح ہوگا، یا دوسرے شوہر نے طلاق دے دی اپنی مرضی سے اور پھر یہ عورت پہلے شوہر کی طرف لوٹنا چاہتی ہے یا یہ لانا چاہتا ہے تو جب ہی آ سکتی ہے، ورنہ بغیر اس کے تین طلاق دینے کے بعد وہ چاہے عدت کے اندر رجعت کرے۔ قرآن نے منع فرما دیا، حدیث کے اندر منع فرما دیا، عدت گزرنے کے بعد بھی اب اس کے اوپر حرام ہے۔ یہ طریقہ قرآن کریم کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ اگر ناچاقی اور اختلاف ہو جائے تو قرآن نے جو ہمیں دستور عطا فرمایا، جو قانون عطا فرمایا ہے، یہ بہترین قانون انسان کے مزاج کے مطابق بے پناہ مصلحتیں ہیں، بے پناہ حکمتیں ہیں، پچھتاوے کا مداوع ہے، ندامت کی تلافی ہے، بعد میں کوئی پچھتاوا نہیں ہوگا، اس لیے اس قانون کو ہمیں اپنانا چاہیے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے قرآن کریم اللہ نے بیان کر دیا کہ قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، اے میرے حبیب تمام انسانیت کو خطاب کر کے فرما دیجئے، قرآن کے ایک حکم میں، قرآن کے ایک لفظ میں، قرآن کریم کے ایک نقطے میں، زبر زیر پیش میں، اگر میں اپنی طرف سے تبدیلی کرنا چاہوں تو تبدیلی کرنے کا حق نہیں رکھتا ہوں۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم میں ایک حرف کی تبدیلی کرنے کا حق حاصل نہیں ہے تو کسی کافر کو، کسی مشرک کو، بڑے سے بڑے کسی حاکم کو اور کسی بھی بڑے سے بڑے اقتدار رکھنے والے کو قرآن کریم کے اندر ایک لفظ کی تبدیلی کرنے کا بھی حق حاصل نہیں ہوگا۔ کوئی کرتا ہے تو قوم مسلم کے اندر جب تک حمیت ایمانی اور غیرت اسلامی موجود ہے وہ اس تبدیلی کو کبھی برداشت نہیں کر سکتی۔ آج پروپیگنڈا کیا جا رہا، صرف دو تین منٹ اور آپ کے لوں گا، پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اس نام سے، اور عورتوں کو صراط مستقیم سے، قرآن کریم سے، اسلام کے قانون سے، اللہ کے احکام سے، تعلیمات نبویہ سے برگشتہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ذہن و دماغ کے اندر شکوک و شبہات پیدا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ یا تو وہ جو دہریت سے اور الحاد سے ہماری دینی ایمانی بہن بہنیں متاثر ہیں وہ ان کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو جاتی ہیں، یا وہ جن کو احکام اسلام سے واقفیت نہیں ہے وہ ان کے پروپیگنڈے میں آ جاتی ہیں اور مذہب اسلام کے بارے میں شکوک و شبہات کا شکار ہو جاتی ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ عورت پر ظلم کیا گیا ہے، عورت کو حقوق نہیں دیے گئے ہیں، مردوں کی طرفداری کی گئی ہے۔ یاد رکھو، اور یہ پیغام اپنی عورتوں تک ہمیں پہنچانا چاہیے کہ جتنی طرفداری قرآن کریم اور احادیث شریفہ میں اللہ اور اللہ کے رسول نے عورتوں کی ہے مردوں کی نہیں کی ہے، جتنے حقوق مردوں کو دیے ہیں اتنے حقوق قرآن کریم احادیث میں عورتوں کو نہیں دیے ہیں۔ دیکھیے آپ کہ جب تک نکاح دونوں کے اندر نہیں ہوا ہے، دونوں ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہیں، قرآن اور احادیث میں دونوں کو دو فریق کی حیثیت دی گئی ہے، مرد ایک فریق ہے، عورت دوسرا فریق ہے۔ اگر عورت چاہے تو اپنی مرضی سے نکاح کر سکتی ہے، ورنہ کوئی اس کے اوپر جبر اور زبردستی نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ عاقل اور بالغ ہے۔ اگر وہ نکاح ہو گیا ہے اور شوہر اس کو پسند نہیں ہے تو چاہے تو وہ نکاح فسخ کروا سکتی ہے، قاضی کی عدالت میں مقدمہ دائر کر سکتی ہے۔ اگر نابالغی کی حالت میں کسی بچی کا نکاح کر دیا گیا اور وہ بالغ ہو گئی، بڑی ہو گئی اور اسے پسند نہیں ہے اپنا شوہر، تو وہ اپنے نکاح کو فسخ کر سکتی ہے۔ ماں باپ نے یا والدین نے یا عزیز و اقارب نے کسی مال و دولت کے اور مفاد کے لالچ میں اگر اپنی بچی کا کسی سے نکاح کر دیا ہے تو پھر عورت بالغ ہونے کے، لڑکی بالغ ہونے کے بعد وہ سمجھتی ہے میرے لیے اچھا نہیں ہے یہ نکاح، تو وہ اپنے نکاح کو فسخ کرنے کا اختیار رکھتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر والدین اس کوئی عذر معقول نہیں اور اپنی بیٹی کا نکاح نہیں کرتے ہیں تو شریعت نے یہ حق حاصل، یہ حق دیا ہے کہ وہ لڑکی کا نکاح دور کے ولی بھی اس کا نکاح دوسروں سے کر سکتے ہیں۔ یہ کتنے حقوق دیے ہیں۔ اسی طریقے سے مال و دولت کے اندر، باپ کی میراث میں، شوہر کی میراث میں، اپنے بچوں کی میراث کے اندر اس عورت کو شریعت نے حق دیا ہے۔ اور بھی بے شمار حقوق عورت کے بیان کیے گئے ہیں قرآن کریم کے اندر بھی، احادیث شریفہ کے اندر بھی۔ اس لیے یہ کہنا کہ عورتوں کو حق نہیں دیا گیا ہے، اتنا خیال رکھا گیا، اتنا خیال رکھا گیا ہے، ذرا اپنے دھرموں کا، اپنے دینوں اور اپنے مذہبوں کا جائزہ لیں۔ جن مذہبوں کے اندر عورت کو ایک جانور کی طرح سمجھا جاتا تھا، ایک بے روح اور بے جان جانور سمجھا جاتا تھا،
اسے دین و مذہب کے اندر کوئی حق حاصل نہیں تھا، اس کو میراث کے اندر کوئی حق حاصل نہیں تھا۔ عورتیں غلاموں کی طرح بیچی جاتی تھیں، خریدی جاتی تھیں، وہ عورتیں جانوروں کی طرح زندگی گزارتی تھیں، ان عورتوں کا میراث کے اندر کوئی حق حاصل نہیں تھا۔ جہاں ان کا نکاح کیا جاتا تھا وہاں ان کا رہنا مجبور تھا۔ وہ دور اور وہ دور جاہلیت کہ جو آتا تھا ان عورتوں کے اوپر چادر اور کپڑا ڈال دیا کرتا تھا، وہ اس کی ملکیت بن جاتی تھی، اس کی کنیز اور بانڈی بن جاتی تھی۔ ان تمام قوانین جاہلیت کو جو اسلام نے ختم کیا ہے اور ان کے اوپر ضرب کاری لگا کر عورت کو ایک عزت اور مقام عطا فرمایا ہے، کبھی بہن کی شکل میں، کبھی بیٹی کی شکل میں، کبھی بیوی کی شکل میں، کبھی ماں کی شکل میں۔ بہن اور بیوی ہے تو عزت و ناموس ہے، اور اگر بیوی ہے تو وہ ایمان کی ضمانت ہے اور ایمان کی محافظ ہے، اور اگر ماں ہے تو اس کے پیروں تلے اللہ تعالیٰ نے جنت رکھی ہے، اس کی خدمت میں جنت رکھی ہے۔ کون سا دھرم ایسا ہے جس نے عورت کو یہ مقام حاصل دیا ہو؟ کیا اس دھرم کے طرفدار اور اس دین کے ماننے والے جس دین کے انڈر شوہر کے مرنے کے بعد عورت کو ستی کیا کر دیا جاتا تھا اور ایک باعزت طور پر معاشرے میں اس سے جینے کا حق چھین لیا جاتا تھا، آج عورتوں کے بارے میں یہ آواز اٹھا رہے ہیں اور مذہب اسلام کے قانون کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جب تک امت مسلمہ کے دل کے اندر غیرت ایمانی ہے اور حمیت ایمانی ہے اور ایک خون کا قطرہ بھی باقی ہے، دین اسلام کے قانون کے اندر ترمیم کو کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمانی جذبہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان